आज मैं बहुत खुश था। खुशी से मेरे पाँव ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। कितने महीनों से जो मैं ख्वारी देख रहा था, आज उसका ख़ात्मा हो गया था। मैंने जितनी मेहनत की थी, इस मेहनत का फल मुझे मिल गया था। घर आया तो अम्मा इस कच्चे घर के अंदर बैठी मेरा ही इंतज़ार कर रही थी। अम्मा के हाथों में हुक्का था और उनकी नज़रें दरवाजे की जानिब लपकते हुए मेरा ही इंतज़ार कर रही थी। मुझे देखकर उनकी आंखों में रोशनी सी उतर आई। अम्मा ने मुझे देखकर गोया सोकर सांस लिया था। आ गया मेरा पुत्र, कब से तुम्हारी राह देख रही हूँ। आज तुमने बहुत देर लगा दी बेटा। मैं अम्मा के कदमों में जाकर बैठ गया। मैं बहुत खुश था। मेरे हाथों में मिठाई का डिब्बा भी था। अम्मा ने भी बिन कहे मेरी खुशी को महसूस कर लिया। आज मेरा बेटा खैर से बहुत खुश है। क्या खुदा ने मेरी बेटी की तमन्ना पूरी कर दी। अम्मा, मुझे नौकरी मिल गई है। मेरी बहुत अच्छी सैलरी है। जल्द ही मैं इस कच्चे घर को पक्का करवा लूँगा। मैं मोटरसाइकिल ले लूँगा, तुम्हारा अच्छा इलाज करवाऊँगा। अम्मा, अब हमें घुट घुट कर ज़िंदगी नहीं गुजारनी पड़ेगी, बल्कि अब हम बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजारने के काबिल हो जाएंगे। अम्मा, मैं तुम्हें अपने साथ शहर ले जाऊंगा। मैं जज्बाती आंखों से ख्वाब देख रहा था और वो ख्वाब अम्मा की आंखों में भी जाग रहे थे। अम्मा ने मुस्कुरा कर मेरा माथा चूमा और अपना मुंह मीठा किया। कहने लगी, बेटा ये तो बहुत खुशी का दिन है। क्यों ना इस खुशी के मौका पर अपनी खुशियों को दोबारा करें। अम्मा, किस बात पर? मैं चौंका था। क्या मतलब? अम्मा, खुशियों को दोबारा कैसे किया जाता है? अम्मा हल्के से अंदाज में हंसी थी। पागल ना हो तो बेटा, खुशियों में दूसरों को शरीक करने से और मुनासिब वक्त पर मुनासिब फैसला करने से हम अपनी इन खुशियों की उम्रों को बढ़ा सकते हैं। मैं तुम्हारी खाला की तरफ जा रही हूँ, उसका मुंह मीठा करवाने के लिए और बात पक्की करने के लिए। अम्मा मिठाई का डब्बा लेकर एक तरफ चल पड़ी और मैं जो अम्मा की बात सुनकर अपनी जगह पर सुन खड़ा हो गया था। अम्मा के अपनी जगह से हटते ही मेरे बेजान कदमों में जैसे जान पड़ गई। मैं भागते हुए अम्मा की राह में आकर खड़ा हो गया। अम्मा, क्या बोल रही हो तुम? खाला से क्या बात करनी है? अरे, तुम्हारी और साजदा की बात करनी है। तुम दोनों का रिश्ता मैंने बचपन में तय किया था। अब तुम दोनों के रिश्ते की याद दहानी करवाने जा रही हूँ और अपनी बहन को कहने जा रही हूँ कि इसी जुम्मा को मैं उसकी बेटी को अपनी बहू बनाकर इस घर में लेकर आ जाऊंगी। देखना हमारे घर में साजदा के आने से कैसे हर तरफ रोशनी हो जाएगी। मगर अम्मा, मेरे साथ इतना बड़ा जुल्म कैसे कर सकती हो? साजदा तो जाहिल है, अनपढ़ है। उसने तो शायद स्कूल का मुंह भी नहीं देखा। मैंने मास्टर्स किया है, इतनी बड़ी डिग्री हासिल की है, क्या इसलिए कि गांव की एक अनपढ़ लड़की से शादी करके अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लूं? मेरा ये कहना ही था कि अम्मा ज़मीन पर बैठ गई और धाड़े मार मार कर रोने लगी। जवानी में बेवगी काटी, लोगों के जूठे बर्तन धोए, सफाइयाँ की। क्या कुछ नहीं किया मैंने तुम्हारे लिए? तुम्हें पढ़ाया लिखाया या किसी काबिल बनाया इसलिए कि तुम बड़े होकर मेरी पसंद से इनकार करो? खूब सिला दिया है तुमने बेटा। ठीक है, अगर माँ की पसंद नहीं मंजूर तो मेरे साथ तुम्हारा कोई रिश्ता ही नहीं है। मैंने उन लोगों को ज़ुबान दे रखी है और अब तुम मुझे सबके सामने शर्मिंदा करवाना चाहते हो। जाओ बेटा, आज से मेरा तुम्हारे साथ कोई रिश्ता नहीं। अम्मा बहुत जज्बाती हो गई थी। मैं बेबसी से उनके सामने जाकर खड़ा हो गया। ठीक है माँ, जो आप करना चाहती हैं आप करें। साजिदा के साथ शादी करना चाहती हैं तो मैं उसके लिए तैयार हूँ। मगर रोना बंद करो, तुम्हारा रोना मुझे तकलीफ़ दे रहा है। अम्मा ने मुझे गले से लगा लिया। मेरा चांस है बेटा, मुझे यकीन था कि तू मेरी पसंद से कभी इनकार नहीं करेगा। आखिर क्या कमी है साजिदा में? इतनी अच्छी है, लाखों में एक है। अम्मा उसकी तारीफ़ों में ज़मीन आसमान के कलाबे मिलाते हुए चली गई थी और मैं सर पकड़ कर रह गया। आखिर है क्या साजिदा में ऐसा जो मैं उसके साथ शादी कर लूँ, उसके साथ पूरी ज़िंदगी गुजार लूँ? साजिदा का सरापा मेरी आंखों के सामने घूम गया था। वो दरमियाने कद की, सांवली रंग की, मामूली से नकोश की हामिल लड़की थी, जिसने मेरी ही तरह गुर्बत के माहौल में आँख खोली थी और सब्र से अपनी जवानी गुजारी थी। खालू के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो अपनी दोनों बेटियों को स्कूल पढ़ाते। साजिदा से बड़ी बेटी शाइला थी। वो भी साजिदा की तरह चिट्टी अनपढ़ थी। उसने भी स्कूल का मुंह नहीं देखा था। उससे मामू अपने घर ब्याह कर ले गए थे और अब साजिदा को अम्मा अपनी बहू बनाने का फैसला कर चुकी थी। मैंने सुना था कि वो बहुत नेक सीरत है, तहज्जुद गुजार है, उसकी दुआओं में बड़ा असर है। जब अम्मा वापस आई तो उसकी ही बातें और तारीफ़ें किए जा रही थी, जिन्हें मैं बेजारी से सुन रहा था। इसी जुम्मा को अम्मा ने साजिदा के साथ मेरा सादगी से निकाह कर दिया था। जहेज़ के नाम पर वो दो चारपाइयाँ और चंद कपड़ों के जोड़े लेकर आई थी। मैंने बेजारी से उसके सादा से रूप को देखा था। दुल्हन बनकर भी उस पर कोई रूप नहीं चढ़ा था। वो बिल्कुल सादा होलिये में थी। मेरा दिल बेजार सा हो गया था। मुझे अपनी किस्मत से शिकवा होने लगा। कुछ दिन के बाद जब मुझे तनख्वाह मिली, अम्मा कहने लगी, तनख्वाह में सबसे पहले अपनी बीवी के लिए कपड़े लेकर आना। उसके पास घर में पहनने के लिए कपड़े नहीं हैं। बल्कि एक काम करो, अपने साथ शहर ले जाओ इसे, वो अपनी पसंद की चीज़ें खुद ले लेगी। मैंने एक नज़र साजदा की तरफ देखा और तमस्खुर से हंस पड़ा। अम्मा, इसे अपने साथ शहर ले जाकर अपना मजाक उड़वाने वाली बात है। भला इसे क्या पता शॉपिंग करने का? जब मुझे बेहतर लगेगा मैं लेकर आ जाऊंगा।
वक्त यूं ही गुजरता जा रहा था। मेरा साजदा के साथ रवैया पहले दिन जैसा ही था। इसमें कोई बेहतरी नहीं आई थी। साजदा ना सिर्फ आम शक्ल सूरत की मालिक थी, जाहिल थी, बल्कि वो बहुत ही ज़्यादा बदसलीका भी थी। मैं जब भी उससे कुछ ख़ास खाने की फरमाइश करता तो वो खाना ख़राब कर देती। मुझे हमेशा गरम गरम रोटी खाने की आदत थी। मैं जब घर वापस आता तो साजदा से कहता कि उसी वक्त मेरे लिए गरम रोटी बना कर लाए। इससे पहले ये काम अम्मा सर अंजाम दिया करती थी, मगर हर बात वो टेढ़ी मेढ़ी रोटी लेकर आ जाती, कभी आधी कच्ची कभी आधी पकी, जिसे देखकर मैं बेजार हो जाता। एक दिन जब उसने खाने में नमक तेज़ कर दिया और रोटी के किनारे भी कच्चे रह गए, तो तब मैं अम्मा के सर पर जाकर चिल्लाने लगा, ये क्या उठा कर ले आई हो आप मेरे लिए, जिसमें ना अच्छी शक्ल है ना कोई सलीका है। इसे तो रोटी तक पकाना नहीं आती। आखिर मैं ऐसी ही बदसलीका औरत के साथ कैसे सारी ज़िंदगी गुजार सकता हूँ। अम्मा, तुमने ज़रा भी मेरे बारे में नहीं सोचा, बस अपनी बहन का बोझ हल्का करने के लिए उसका बोझ उठाकर मेरे सर पर लाद दिया। मेरे मुंह में जो आ रहा था मैं बोले जा रहा था, ये सोचे समझे बगैर कि मेरे अल्फाज साजदा और अम्मा के दिल पर क्या असर डाल रहे थे। साजदा की आंखों में आंसू थे, टूटे ख्वाब की किरचियाँ थीं, जिन्हें देखकर भी मैं जानबूझकर अनजान बना हुआ था। और अम्मा ने तो बिल्कुल चुप साथ दी थी। उस दिन के बाद वो गोया बोलना ही भूल गई थी और फिर एक रात वो इसी तरह चुपचाप इस दुनिया से चली गई थी। अम्मा के जाने के बाद मैं बिल्कुल अकेला होकर रह गया था। घर मुझे काट खाने को दौड़ता था। साजदा किसी बुत की माने हर वक्त खामोश और गुमसुम सी रहती थी। वो नमाज रोज़े की पाबंदी करती थी और हर वक्त वो नमाज के अंदाज में चादर की बुकल मारे रहती। और मैं सोचता कि इस जाहिल को नमाज पढ़ना आती भी है या नहीं। एक दिन उसका इम्तहान लेने के लिए मैंने उससे कहा, मुझे नमाज पढ़ के सुनाओ, मैं देखूं तो नमाज में क्या पढ़ती हो। उसने मुझे थोड़ी सी नमाज सुनाई थी कि उसकी ज़बान अकलाने लगी। वो सर झुका कर बैठ गई। मैं ज़ोर ज़ोर से कह के लगा कर हंस पड़ा, तो तुम ये नेक होने का ढोंग किसके सामने रचाती हो? तुम्हें तो नमाज तक पढ़नी नहीं आती और मेरे सामने बड़ी तुम नमाजी परहेजगार बनती हो। जाओ यहाँ से, खाना लेकर आओ। मैं उसे जलील करते हुए वहाँ से निकाल दिया था। मैंने शुक्र किया था कि 5 साल का अरसा गुजरने के बाद भी अल्लाह ताला ने साजदा से मुझे कोई औलाद नहीं दी थी। मैं इस बात पर बहुत खुश था। अगर औलाद की जिम्मेदारी बढ़ जाती तो इस औरत को छोड़ना मेरे लिए मुश्किल हो जाता। अब तो मैंने कुछ और ही सोच लिया था कि शहर में जाकर दूसरी शादी कर लूँगा, अपनी एक नई ज़िंदगी बसा लूँगा। वैसे भी अब मेरी जॉब में प्रमोशन हो गई थी, मेरी तनख्वाह पहले से डबल हो गई थी। मुझे ऑफिस की तरफ से छोटा सा घर भी मिला था और एक गाड़ी भी मिली थी। गांव में अब कौन था जिसके लिए मैं आता? एक माँ थी, अब वो भी मिट्टी तले जाकर सो गई थी। बाकी जो रिश्तेदार थे उनसे मेरी कुछ खास बनती नहीं थी। खाला और खालू से तो मुझे बहुत सी शिकायतें थी कि उन्होंने अपनी बेटी को कोई सलीका कोई गुण नहीं सिखाया और इस जाहिल को मेरे पल्ले बांध दी। एक दिन मैं साजदा को बिना कुछ कहे बिना कुछ बताए घर छोड़कर शहर में आ गया था। मेरे नए ठिकाने के बारे में किसी को भी खबर नहीं थी। मैंने सबसे पहले अपना नंबर तब्दील किया और फिर ऑफिस से मिले घर में रहने लगा। चंद दिन तो मेरी ज़मीर ने मुझे मलामत की कि मैं क्या कर रहा हूँ। मेरी बीवी है, मुझे उसे अकेला नहीं छोड़ना चाहिए था। उसका हर हाल में साथ निभाना चाहिए। अगर मुझे दूसरी शादी करनी है तो मैं साजदा को क्यों छोड़ रहा हूँ? उसे अपने साथ रखूँ, वो भी इस घर में रहेगी। मगर फिर मैंने अपने ज़मीर को सुला दिया था और फिर मैंने माँ जबीन के साथ शादी कर ली। वो मेरे ऑफिस में ही जॉब करती थी। पहली नज़र में ही वो मुझे पसंद आ गई थी। वो बहुत खूबसूरत और तरहदार लड़की थी। माँ जबीन को भी घर के कामों में कोई ख़ास लगाव नहीं था। उसे तो खाना बनाना भी नहीं आता था। शादी के अव्वलीन दिनों में तो बाहर से ही मैं खाना लेकर आता रहा। मगर मेरी मोहब्बत में माँ जबीन ने घर में खाना बनाना शुरू कर दिया। उसके हाथ के बदमज़ा खाने भी मैं खुशी से खाता था, क्योंकि ये सब वो मेरी मोहब्बत में बनाती। जल्द ही अल्लाह ताला ने मुझे औलाद की खुशखबरी भी दिखा दी थी और फिर मैं तो साजदा को बिल्कुल भूल ही गया। अपनी बीवी और होने वाले बच्चे के बारे में ही सोचने लगा। अल्लाह ताला ने मुझे 2 जुड़वा बेटों की नेमत से नवाजा था। अब तो मेरी ज़िंदगी का महवर सिर्फ मेरी औलाद और मेरी दूसरी बीवी ही थी। साजदा का मेरे ख्वाबो ख्याल में भी कोई गुजर नहीं होता था, बल्कि मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा मुतमईन हो गया था। मेरी प्रमोशन हो गई। मैंने सेविंग करके साइड बिज़नेस भी शुरू कर दिया था, जिसकी निगरानी अपने एक दोस्त को सौंपी। अल्लाह ताला ने मेरे कारोबार को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की दी और अब मेरा बिज़नेस इतना बढ़ चुका था कि मैंने नौकरी भी छोड़ दी थी और अपने कारोबार पर तवज्जो देने लगा। अपना बड़ा सा शहर में घर बना लिया था। मैंने एक बड़ी सी गाड़ी भी ले ली थी और ज़रूरत की हर वो चीज़, हर वो आसाइश मुझे हासिल हो गई थी जिसके बारे में कभी मैंने सोचा था। और ये सब माजबीन की मेरी ज़िंदगी में आने के बाद ही हुआ था। मैं उसे खुशकिस्मत समझता था, क्योंकि ये औरत ही तो थी जो मेरी ज़िंदगी में आकर मेरी ज़िंदगी को तब्दील कर गई थी। इस तमाम अरसे में एक बार भी मैं गाँव में नहीं गया था। जब भी अम्मा की याद आती तो उनके लिए बख्शिश की दुआ कर लेता।
خود بخود دل چاہتا کہ اماں کی قبر پر جاؤں، ان کے لیے دعائیں مغفرت کروں، مگر پھر زندگی میں اتنا مصروف ہو گیا کہ وقت ہی نہیں ملتا تھا، اور کچھ شاید میں اپنے اصل سے بھی بھاگ رہا تھا۔ میں نے ماں جبین کو اپنی پہلی بیوی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔ اسے یہی کہا تھا کہ میں گاؤں میں رہتا تھا، مگر ماں کے انتقال کے بعد سب چھوڑ چھاڑ کر شہر میں آ گیا۔ میری بیوی کو گاؤں دیکھنے کا بہت شوق تھا۔ گاؤں کے لوگوں کو وہ بہت پسند کرتی تھی۔ کہتی کہ گاؤں کے لوگ بہت سادہ ہوتے ہیں، بہت ملنسار۔ مجھے گاؤں کے لوگوں سے بہت انسیت محسوس ہوتی ہے۔ وہ مجھے بہت بار کہتی کہ میں اسے اپنے گاؤں لے کر جاؤں، مگر میں ہمیشہ اسے ٹال دیتا۔ اگر جان پہچان کا کوئی آدمی مجھے مل جاتا، وہ ساجدہ کے بارے میں بات کرتا، مجھے لان تان کرتا کہ پہلی بیوی کو چھوڑ کر میں کہاں چلا گیا ہوں، اس کی پلٹ کر خبر بھی نہیں لی، تو تب ماں جبین کے سامنے میری کیا عزت رہتی۔ اس رات میں سو رہا تھا جب میں نے خواب میں اپنی ماں کو دیکھا۔ وہ مجھ سے بہت ناراض تھی، کسی بات پر گلہ کر رہی تھی۔ اچانک سے میری آنکھ کھل گئی، میرا پورا وجود پسینے میں شرابور تھا۔ میں نے اماں کو پہلی بار اپنے خواب میں دیکھا تھا، اور وہ بھی اس حال میں کہ وہ مجھ سے ناراض تھی۔ میرا تو جیسے دم نکلا جا رہا تھا۔ اسی وقت میں نے اماں کے لیے دعائیں مغفرت کی۔ اب میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب کل ہوتے ہی میں اماں کی قبر پر ضرور جاؤں گا۔ صبح ہوتے ہی میں اماں کی قبر پر آ گیا تھا، ان کے لیے دعائیں مغفرت کی، اور پھر ان کی قبر کے پاس ہی بیٹھ کر سوچتا رہا کہ آخر وہ مجھ سے ناراض کیوں ہے۔ پھر جیسے میرے ذہن کی کھڑکی کھل گئی تھی۔ کہیں اس بات پر تو ناراض نہیں کہ میں ان کی بھانجی کو اکیلے چھوڑ کر آ گیا، نکاح کے بندھن میں باندھ کر بھی اس کا خیال نہیں کیا، اس رشتے کا مذاق بنا کے رکھ دیا۔ اب میں کیا کروں؟ کیا گھر جاؤں، اپنی پہلی بیوی سے معافی مانگوں، اور اگر اس نے شور مچا دیا، لوگوں کو اکٹھا کر لیا، اور اگر یہ سب میری دوسری بیوی کو پتہ چلا تو پھر کیا ہوگا؟ میں کتنی ہی دیر وہاں بیٹھ کر کشمکش میں مبتلا رہا۔ پھر میں ایک فیصلہ کر کے اپنے گھر کی طرف چل پڑا۔ کچھ بھی ہو جائے، میں اپنی ماں کو ناراض نہیں کر سکتا۔ زندگی میں ہمیشہ ان کی خوشی کا خیال رکھا، مگر مرنے کے بعد ان کے جیسے عزیز رشتوں کے بارے میں ہی بھول گیا۔ جب میں گھر کے پاس آیا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میں ہکا بکا رہ گیا۔ میرا وہ گھر جو کچا تھا، 2 کمروں کا ٹوٹا پھوٹا سا گھر تھا، اس وقت وہاں پر ایک بہت بڑی حویلی تھی جو شان سے سر اٹھا کر کھڑی تھی۔ پاس ایک بچہ گزر رہا تھا۔ میں نے اسے روکا، یہ حویلی کس کی ہے بیٹا؟ میں نے سوچا شاید میری بیوی گھر بیچ کر چلی گئی اور نئے مالک نے یہاں پر حویلی بنا لی، مگر اس کی بات سن کر میں ہکا بکا رہ گیا۔ کہنے لگا یہ ساجدہ بیوی کا گھر ہے، اگر آپ بھی اپنا کوئی مسئلہ لے کر آئے ہیں تو آپ مردان خانے میں بیٹھ جائیں۔ اس بچے کی بات سن کر میں حیران رہ گیا تھا۔ آخر یہ میری بیوی کے بارے میں کس طرح کی بات کر رہا تھا؟ وہ میرا مسئلہ کیسے حل کر سکتی تھی؟ وہ کون تھی؟ ایک جاہل ان پڑھ عورت، بھلا دوسروں کے مسائل کیسے حل کر سکتی ہے؟ اور اس نے اتنا بڑا گھر کیسے بنا لیا؟ یہ چکر کیا ہے؟ یہ تو ساجدہ سے مل کر ہی پتہ چلے گا۔ میں بیٹھک میں جانے کی بجائے حویلی کے اندر والے دروازے کے قریب پہنچ گیا تھا۔ تبھی چوکیدار نے مجھے روکا۔ آپ کون ہو؟ اس طرح منہ اٹھا کر اندر کیوں جا رہے ہو؟ میرا نام سکندر ہے، یہ میرا گھر ہے۔ میرا جی کہنا ہی تھا کہ چوکیدار نے میرا راستہ چھوڑ دیا۔ ارے بابو آ گیا، اتنے سال لگا دیا آپ نے۔ بی بی جی آپ کا روز انتظار کرتی ہیں، روز پوچھتی ہیں کہ سکندر بابو آئے یا نہیں، اور جب آئیں تو انہیں سیدھا گھر کے اندر بھیج دینا۔ میں حیران پریشان سا گھر کے اندر آ گیا۔ تبھی مجھے چوکیدار کی آواز سنائی دی۔ بابو جی، زمیندار جی آپ سے ملنا چاہتے تھے۔ کب سے انہوں نے کہہ رکھا ہے کہ جب بھی آپ آئیں گے تو میں انہیں آپ سے ضرور ملواؤں گا۔ مجھے یاد آیا کہ زمیندار شوکت میرا بہت اچھا دوست تھا۔ شہر جانے کے بعد میں نے اپنے دوست کے ساتھ بھی رابطہ نہیں رکھا تھا۔ ہاں ٹھیک ہے، شوکت کو بتا دو میں آ گیا ہوں، وہ مجھ سے مل سکتا ہے۔ میں صحن میں بیٹھ کر شوکت کا انتظار کرنے لگا۔ میری نظریں حویلی کی چاروں طرف گھوم رہی تھی، ساجدہ کو جیسے ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی تھی۔ آخر یہ عورت کر کیا رہی ہے؟ میں صحن میں بیٹھا حیرت سے حویلی کے در و دیوار دیکھ رہا تھا۔ یہ جگہ مکمل طور پر بدل چکی تھی۔ یہ سوال کہ یہ سب کیسے ہوا میرے دماغ میں ہتھوڑے کی طرح بج رہا تھا۔ میرے بچپن کا دوست گاؤں کا زمیندار شوکت تیزی سے میری طرف آیا، جس کے چہرے پر عقیدت اور پریشانی کے ملے جلے تاثرات تھے۔ سکندر، اوئے سکندر، تو اتنا بڑا آدمی بن کر لوٹا ہے یار، کہاں غائب تھا اتنے سال؟ شوکت نے گرم جوشی سے مجھے گلے لگایا، مگر جلد ہی اس کی آنکھوں میں التجا جھلکنے لگی۔ یار بس زندگی کی دوڑ میں لگ گیا تھا۔ تم سناؤ یہاں سب کچھ کیسا ہے؟ میں نے بات ٹالنی چاہی۔ شوکت ایک دم سنجیدہ ہو گیا اور میرے قدموں میں بیٹھ گیا۔ یار میں اسی لیے تیرا انتظار کر رہا تھا تاکہ تم اپنی بیوی سے کہو کہ وہ میرے لیے دعا کرے، میرا مسئلہ حل کرا دے۔ میرے والد کا انتقال ہو گیا ہے اور ہمارا خاندانی زمین کا جھگڑا ایسا پھنسا ہے کہ کوئی حل نہیں نکل رہا۔ وکیل پنچایت سب ہار مان گیا ہے۔ سکندر تو اپنی بیوی سے کہے کہ وہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرے، صرف وہی ہمارے مسئلے کو حل کروا سکتی ہے۔ سنا ہے اس کی دعا میں بڑا اثر ہے۔ میرے دل پر ندامت کی سوئی چپھ گئی، میں حیران پریشان رہ گیا تھا۔
ساجدہ آخر کون تھی؟ وہ کیا کر رہی تھی؟ سب اس کے بارے میں اتنی عجیب عجیب باتیں کیوں کر رہے تھے؟ میں ساجدہ کو کیا کہہ سکتا تھا؟ شوکت کی باتوں نے میرے ذہن کو مزید الجھا دیا تھا۔ میں نے لڑکھڑاتی آواز میں کہا، ٹھیک ہے شوکت، تم باہر انتظار کرو، میں ابھی تمہاری بھابھی سے بات کرتا ہوں۔ میں بغیر کسی کی اجازت کے حویلی کے اندرونی حصے کی طرف بڑھ گیا۔ صحن سے گزر کر میں ایک صاف ستھرے کمرے کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا، جہاں سے ہلکی سی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں نے دیکھا ساجدہ ایک چھوٹی سی جائے نماز پر بیٹھی تھی۔ اس کے چہرے پر ایک نورانی مسکراہٹ تھی۔ اس کا لباس سادہ تھا، مگر اس کے چہرے کی وقار اور نور نے اسے دنیا کی حسین ترین عورتوں سے بھی زیادہ خوبصورت بنا دیا تھا۔ میں نے خاموشی سے دروازے پر دستک دی۔ ساجدہ نے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھوں میں کوئی حیرت نہیں تھی، جیسے وہ جانتی تھی کہ میں آؤں گا۔ وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور ہاتھ جوڑ کر بولی، سکندر، مجھے آپ کا انتظار تھا، اندر تشریف لے آئے۔ اس کی آواز میں وہ ہکلاہٹ نہیں تھی جس کا میں نے کبھی مذاق اڑایا تھا۔ میرے قدم خود بخود رک گئے۔ ساجدہ، یہ سب کیا ہے؟ یہ حویلی، یہ زمیندار باہر قدموں میں بیٹھا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ساجدہ نے نرمی سے مجھے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ بیٹھ جائیے سکندر، میں آپ کو سب بتاتی ہوں۔ وہ میرے قریب صوفے پر بیٹھ گئی، مگر ہماری درمیان ایک نامعلوم فاصلہ حائل تھا۔ اس نے بہت سکون اور اعتماد سے اپنی بات شروع کی۔ جب آپ گئے تھے تو میرے پاس کوئی آسرا نہیں رہا تھا۔ آپ کی والدہ کا سایہ بھی اٹھ چکا تھا۔ میں نے جس حالت کو آپ کی نظر میں دیکھا تھا، وہ میری اپنی نظر میں بھی کانٹے کی طرح چبھنے لگی۔ مجھے آپ کی وہ بات یاد آئی کہ میں نے ماسٹرز کیا ہے اور تم ایک ان پڑھ ہو۔ اس بات نے میرے دل میں آگ لگا دی۔ اس کی آنکھوں میں ایک نئی چمک تھی، مگر میں نے سوچا کہ دنیا کی ڈگریوں سے بہتر اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ علم کی ڈگری ہے۔ اسی لیے میں نے گاؤں کے قریب ایک پرانے مدرسے میں جانا شروع کر دیا۔ میں سکتے میں آ گیا۔ مدرسہ؟ جی، میں نے خود کو مکمل طور پر دینی تعلیم کے لیے وقف کر دیا۔ میں نے قرآن پاک کو صرف پڑھا نہیں بلکہ اس کو سمجھا، حدیث کو حرف بحرف جانا۔ نماز اور تہجد میرا اوڑھنا بچھونا بن گیا۔ میرا تعلق دنیا سے ٹوٹ گیا اور میرے اللہ تعالیٰ سے جڑ گیا۔ آپ نے مجھے جاہل کہا تھا نا، لیکن میں نے اللہ تعالیٰ کی علم کی روشنی سے خود کو منور کر لیا، اور وہ روشنی آپ کی ان تمام ڈگریوں سے کہیں زیادہ طاقتور تھی۔ اس نے اپنی بات جاری رکھی۔ اس کی آواز میں عقیدت کا رس کھل رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے میری محنت اور عاجزی کو قبول فرمایا۔ میرے دل سے دعا نکلتی تو عرش تک پہنچتی۔ لوگ دور دراز شہروں سے میرے پاس آتے، کوئی اپنی اولاد کے لیے، کوئی اپنے کاروبار کے لیے دعا کروانے، کوئی بیماریوں کے علاج کے لیے۔ لوگ مجھے ساجدہ بی بی کہنے لگے اور میری دعاؤں میں اثر دیکھنے لگے۔ لوگوں کو یقین ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ میری سنتا ہے۔ وہ زمیندار بھی جو باہر بیٹھا ہے، میری آواز پر مشکل نکل پائی۔ جی، اس نے مسکرا کر سر ہلایا۔ لوگ عقیدت سے بہت سارے پیسے اور تحائف دے جاتے تھے۔ میں نے کبھی کسی سے ایک پیسہ بھی نہیں مانگا۔ یہ تمام نذرانے میں نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیے، اور یہ حویلی بھی بنوائی تاکہ دور سے آنے والے حاجت مندوں کو آرام اور ٹھکانہ مل سکے۔ اس سکندر، یہ سب کچھ آپ ہی کا ہے۔ اس نے پوری حویلی کی طرف اشارہ کیا۔ جب آپ گئے تھے میرے پاس کوئی مالک نہیں تھا۔ میں نے یہ سب آپ کی امانت سمجھ کر بنایا اور سنبھالا۔ میں نے یہ حویلی آپ کے نام کر دیا۔ آپ اپنی امانت لے کر جا سکتے ہیں۔ میں نے سنا ہے کہ آپ بہت خوش ہیں، آپ کی دوسری بیوی ہے اور آپ کو خوبصورت جڑواں بیٹے بھی عطا ہوئے ہیں۔ میں شرمندگی، ندامت اور حیرت کے بوجھ تلے دب گیا۔ آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ میں نے کیسی عورت کو جہالت کے تانے دے کر ٹھکرایا تھا؟ اس نے میرے لیے امانت داری اور اثار کی ایسی مثال قائم کر دی جس کا کوئی دنیاوی جواب نہیں تھا۔ ساجدہ، مجھے معاف کر دو، میں ایک حقیر، مغرور اور کم عقل انسان تھا جو ہیرے کی قدر نہ جان سکا۔ میں نے تمہیں جاہل سمجھا، مگر حقیقت میں جاہل تو میں تھا۔ میں ان دنیاوی ڈگریوں کے گھمنڈ میں تمہاری نیکی کو پہچان ہی نہیں سکا۔ اس نے ایک لمحے کے لیے اپنی نظریں اوپر اٹھائیں اور پھر سکون سے میری طرف دیکھا۔ جنہیں اللہ تعالیٰ پہچان لے انہیں دنیا کی پہچان کی ضرورت نہیں رہتی۔ سکندر، میں نے آپ کو معاف کیا کیونکہ میں اپنے دل میں کوئی رنجش نہیں رکھنا چاہتی۔ میں اس کی شرافت کے سامنے ٹوٹ گیا۔ میں اپنی دوسری بیوی کو شہر جا کر سب بتاؤں گا، اور میں تمہیں بھی اپنے ساتھ شہر لے کر جانا چاہتا ہوں۔ تم میری بیوی ہو، تمہیں میرے ساتھ رہنا چاہیے۔ ساجدہ نے نفی میں سر ہلایا۔ آپ کا بہت شکریہ سکندر، مگر اب میری زندگی کا مقصد بدل چکا ہے۔ میں اب اس دینی خدمت، علم کی اشاعت اور حاجت مندوں کی مدد کو نہیں چھوڑ سکتی۔ میرا گھر اب یہی حویلی ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ کے نام پر دن رات لنگر چلتا ہے، اور میرا سسرال وہ مدرسہ ہے۔ مجھے اب اس دنیا کی زندگی میں کوئی دلچسپی نہیں رہی۔ آپ کی امانت آپ کے سپرد ہے۔ میں ایک شکستہ دل کے ساتھ وہاں سے اٹھا۔ میں نے شوکت کو ساجدہ کا پیغام پہنچایا۔ ساجدہ نے کہا کہ میں اس کے لیے دعا ضرور کروں گی، مگر مسائل حل کرنے کا اختیار صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے۔
پھر میں احساس کمتری میں ڈوبا ہوا اور غمگین سا واپس شہر روانہ ہوا۔ پہنچتے ہی میں نے سب سے پہلے اپنی بیوی ماں جبین کو اپنی پہلی شادی اور ساجدہ کے حقیقی مقام کے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ میں نے ساجدہ کا درجہ اور اس کی ولیہ بننے کی کہانی سنائی۔ ماں جبین حیران رہ گئی۔ اس دن مجھے تکلیف دہ احساس ہوا کہ میں نے جس سے جائز سمجھ کر چھوڑا تھا اس کا اللہ تعالیٰ کے یہاں کتنا بلند مقام تھا، اور میں اس پاکیزہ رشتے کی قدر نہ کر سکا۔ ساجدہ تو اپنی حویری میں اللہ تعالیٰ کی قربت پا چکی تھی، اور میں دنیا کی تمام آسائشیں حاصل کرنے کے بعد بھی اپنی عزت نفس اور ضمیر کے سامنے خود کو انتہائی مفلس محسوس کر رہا تھا۔ یہ حویلی میری بیوی نے نہیں بنائی تھی، بلکہ میرے مغرور دل کو توڑنے اور میری جہالت کو ظاہر کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو مقام عبرت بنا دیا تھا۔